हम नाम बेटी फातिमा हो, चादर को टुकड़ा टुकड़ा करके सब बेटी को दो, इसलिए कि मुझे अपनी बेटी फातिमा से प्यार है। और जो गुलाम अपनी बेटी का नाम फातिमा रख देता है, मुझे उस बेटी से भी प्यार है, मुझे उस बेटी से भी प्यार है। आज कहो कि कनीज़े फातिमा रखो, तलते फातिमा रखो, सुम्बुले फातिमा रखो, उम्मुल खैर फातिमा रखो, माह नूर फातिमा रखो, तो आज का नौजवान कहता है ये नाम बड़ा पुराना हो गया है। ये ना देखो कि पुराना हो गया है, बल्कि ये देखो कि इसमें नबी का प्यार टपक रहा है। सुभान अल्लाह। हुजूर फरमाते मुझे अपनी बेटी फातिमा से प्यार है, और जो भी गुलाम बेटी का नाम फातिमा रख देगा, मुझे उस बेटी से भी प्यार है। आज तो ऐसा ऐसा नाम रखते हैं कि समझ में नहीं आता है कि मुसलमान की बेटी है कि किधर की बेटी। नाम ऐसा रखो बेटियों का कि नाम से पता चल जाए कि फातिमा की दादी है, गौस की शहदाई है, ख्वाजा की दीवानी है, प्यारे मुस्तफा की चाहने वाली है। नाम तो ऐसा रखो। अब मुसलमान भी ऐसा नाम रखते हैं कि समझ में नहीं आता इधर वाला है कि इधर वाला है। कोई पप्पू रखता है, कोई डबलू रखता है, कोई पिनकू रखता है, कोई टिनकू रखता है। माज़अल्लाह सुन्नियों तुझे क्या हो गया है? डबलू पिनकू नाम बच्चों का न रखा करो, वरना कयामत में रब के हुजूर जवाब देना पड़ेगा। बच्चों का नाम ऐसा रखा करो कि नाम बता दे तो नाम से पता चल जाए मदीने वाले का गुलाम है ये बच्चा। सुभान अल्लाह। सरकार फरमाते मुझे दुनिया की 3 चीजें बहुत पसंद हैं। नंबर 1 औरतें, औरतों में सबसे ज्यादा प्यार बेटी की हैसियत से मुझे अपनी बेटी फातिमा से है। चुनांचे मिशकात शरीफ जिल्द सानी बाबू मनाकिब अहले बैत नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम 17, 18, 19, 20, 21, 22 बड़ी प्यारी हदीस है। मोहब्बत से कह दो सुभान अल्लाह, सुना दे। हजरात, एक सहाबी है जिनका नाम हजरत अबू हुज़ाफा है। अपनी माँ से कहा मेरी माँ इजाजत दीजिए कि मैं हुजूर के पीछे नमाज पढ़ूं। किसके पीछे? और हुजूर से दरखास्त करूंगा कि मेरे लिए, मेरे माँ के लिए दुआ कर दे, मग़फ़िरत फरमा दे। माँ ने कहा बेटा इससे बढ़कर नसीब क्या होगा, जल्दी जा। हजरत अबू हुज़ाफा का मगरिब की नमाज पढ़ी, जबान न खुल सकी, खामोश रहे। या तो इसलिए खामोश रहे कि अदमन खामोश थे, या इसलिए खामोश थे कि तो सरकार तो जानते ही है कि आने का मकसद क्या है, बोलने की जरूरत क्या है, हुजूर खुद बता देंगे। हत्ता कि इशा का वक्त आ गया, जब सरकार नमाज पढ़कर फारिग होकर जाने लगे काशाना में, हजरत अबू हुज़ाफा पीछे पीछे चलने लगे। सरकार फरमाते या अबा हुज़ाफा मालो का कद गफरल्लाहु लका व उम्मिका। अबू हुज़ाफा बोलता क्यों नहीं है, आने का मकसद क्या है? नहीं भी बोलता है तो ले बिन बोले दुआ कर देता हूं कि चला जा, अल्लाह तुम्हारी भी मग़फ़िरत फरमा दे और तुम्हारे माँ की भी मग़फ़िरत फरमा दे। सुभान अल्लाह। ये नबी का गैब नहीं है तो और क्या है? जब भी तो अल्लाह तक फरमाते हैं और कोई गैब क्या तुमसे नेहा हो भला, जब न खुदा ही छुपा तुम पे करोड़ों दरूद। अल्लाह अकबर। हजरत अबू हुज़ाफा से सरकार फरमाते हैं या अबा हुज़ाफा हादा मलकुन लम यंज़िल अर्दा क़ब्लो क़त्तो। ऐ अबू हुज़ाफा सुनो सुनो, एक फरिश्ता आया है, अभी अभी आया है, इससे पहले कभी ना आया था, पहली बार आया है। और क्यों आया है? तो सरकार फरमाते रब का सलाम लाया है, और सलाम के बाद ये पैगाम लाया है कि मेरी बेटी फातिमा को अल्लाह ने तमाम जन्नती औरतों की सरदार बना दिया है, और मेरा बेटा हसन हुसैन को अल्लाह ने जन्नती नौजवानों का सरदार बना दिया है। कैसा घराना नबी का, बेटा जन्नती नौजवानों का सरदार है, और बेटी देखिए तो जन्नती नौजवानों के सरदार है। मुदबी तो अल्लाह हजरत सरकार फरमाते हैं मैं तो मालिक ही कहूंगा कि हो मालिक के हबीब, यानी महबूब व मुहिम में नहीं मेरा तेरा। और जमीनों समा तुम्हारे लिए, मकीनों मका तुम्हारे लिए, चुनीनो चुना तुम्हारे लिए, बने तो जहां तुम्हारे लिए, देहन में सवा तुम्हारे लिए, बदर में है जहां तुम्हारे लिए, हमारे यहां तुम्हारे लिए, उठे भी वहां तुम्हारे लिए। तवज्जो आप लोगों की, सुभान अल्लाह। अच्छा मान लो जिस घर में बेटियां हैं रहमत है, जिस घर में बेटी न हो तो अब कैसे जल्दी से जवाब दे दिया कि रहमत नहीं है? आपको तो खामोश रहना चाहिए था, या जवाब जानते तो जवाब देना चाहिए था। वो क्या करे जिस घर में बेटी न हो?
تو ابھی اخیر میں سناؤں گا ایک حدیث کہ جس گھر میں بیٹی نہ ہو تو وہ ماں باپ کیا کرے، ہے نا بھائی؟ بولو نا سبحان اللہ تو سنا تھا، جو بیٹھا رہے گا وہ سن کے جائے گا، محبت سے کہیے سبحان اللہ تو سنا دیں، سبحان اللہ۔ سنو، سرکار کو اپنی بیٹی فاطمہ سے کتنا پیار ہے۔ سرکار فرماتے دنیا کی 3 چیزیں بہت پسند ہے، عورتوں میں بیٹی کی حسرت سے سب سے زیادہ پیار مجھے اپنی بیٹی فاطمہ سے ہے۔ کس سے ہے؟ فاطمہ سے ہے، کہ جب سرکار نہ دیکھتے تھے تو بے چین و بے قرار رہتے تھے۔ چنانچہ سرکار فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا کی عمر جب 15 سال 5 ماہ کی ہو گئی، اور بھی روایتیں ہیں مگر صحیح روایتیں ہی ہیں کہ جب 15 سال 5 ماہ کی ہو گئی تو سرکار نے حضرت علی سے اپنی بیٹی کا رشتہ طے کیا۔ اس وقت علی اتنے غریب تھے کہ رات میں جس چمڑے پر سوتے تھے اسی چمڑے پر صبح میں اٹھ کر اپنے جانوروں کو چارہ کھلاتے تھے۔ فاطمہ زہرا رونے لگی۔ پیارے مصطفیٰ فرماتے بیٹی رونے کی کیا ضرورت ہے، اس وقت عرب میں جو سب سے بہتر جوان ہے تمہارے باپ نے اس سے تمہارا رشتہ طے کیا ہے، اور بیٹی سن لو صرف یہ میری مشیت نہیں ہے، پروردگار کی بھی مشیت یہی ہے۔ سنو کیسا پیارا رشتہ ہے۔ مولا علی تشریف لا رہے ہیں، سرکار فرماتے اپنی بیوی عائشہ سے ارے رہنے دیجیے، نعرہ نہ بھی لگے تو محبت سے تو سن لو، کہیں سبحان اللہ۔ بڑی قیمتی بات سب بتا رہا ہوں، توجہ سے سنو۔ حضرت علی تشریف لا رہے ہیں، آقا فرماتے یا عائشہ تو ہادہ سید العرب، عائشہ دیکھ رہی ہو یا علی عرب کا سردار چلا آ رہا ہے۔ حضرت عائشہ کہتی نہیں میرے آقا انت سید العرب، سرکار عرب کے سردار تو آپ ہیں۔ آقا فرماتے نہیں عائشہ دھوکہ ہو رہا ہے، ہادہ سید العرب، علی عرب کا سردار ہے، ورنہ سید العالمین میں تو پوری کائنات کا سردار ہوں، میں تو ذرے ذرے کا سردار ہوں۔ سبحان اللہ۔ جب اطلاع حضرت سرکار فرماتے ہیں تمہاری چمک، تمہاری دمک، تمہاری جھلک، تمہاری مہک، زمین و فلک، سمک و سمک، میں ہے سکہ رواں تمہارے لیے، ہے سکہ رواں تمہارے لیے۔ یہاں بھی نبی کا سکہ چلتا ہے اور وہاں بھی نبی کا سکہ چلتا ہے، اس لیے کہ وہ بھی ہمارے نبی کا ہے اور یہ بھی ہمارے نبی کا ہے۔ سبحان اللہ۔ سرکار علی تشریف لائے، کتنا بہترین رشتہ ہے، خدا کی قسم کہ دلہن جنتی عورتوں کی سردار ہے اور دولہا عرب کا سردار ہے، نکاح پڑھانے والا خود کائنات کا مالک و مختار ہے۔ مسجد نبوی میں سن 2 ہجری ہے، رمضان شریف کا مہینہ ہے اور رمضان شریف کی 2 تاریخ ہے۔ سرکار فاطمہ کا نکاح علی سے پڑھا رہے ہیں، مگر نکاح کرنے سے حضور نے پوچھا علی شادی کی کیا تیاری کیے ہو؟ شادی کی ذہن سے رکھو نوجوانوں، حضور نے پوچھا کہ کیا تیاری کیے ہو؟ حضرت علی عرض کرتے حضور میں تو فقراء صحابہ سے ہوں، کیا تیاری ہوگی؟ میرے پاس 2 چیزیں، ایک گھوڑا ہے ایک زرہ ہے۔ زرہ وہ ہتھیار جو لڑائی کے میدان میں جسم پر پہنا جاتا ہے، اس کے سوا کچھ نہیں ہے۔ حضور فرماتے گھوڑا نہ بیچو، چونکہ اسلام کے سپاہی ہو تم، البتہ زرہ بیچ ڈالو۔ جب علی نے زرہ بیچا ہے مدینہ شریف میں تو سرکار نے بلال سے فرمایا کہ بلال جا علی کے ساتھ مدینہ کی مارکیٹ میں اب فاطمہ کے لیے جوڑے خرید کر لیا۔ آج کیسا الٹا دور آ گیا ہے کہ لڑکی والے سے لڑکا والا خریدواتا ہے، اور سرکار نے لڑکا سے خریدوایا تھا۔ ہم آہ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں ورنہ۔ اے نوجوانوں، خدا کے واسطے تم اپنے اخلاق و کردار کو بدلو، مطالبہ جہیز کو چھوڑ دو، اس لیے کہ سرکار نے فرمایا ہے من بعد تقوی اللہ خیر اللہ من زوجۃ صالحہ۔ مومن کی سب سے بڑی پونجی، سب سے بڑا سرمایہ، سب سے بڑی دولت یہ ہے کہ دنیا میں ایک نیک بیوی اس کو مل جائے۔ جس کو نیک بیوی مل گئی اسے دنیا کی سب سے بڑی دولت مل گئی۔ آج معاشرہ جو ہمارا بگڑ رہا ہے اس میں 80-85 بلکہ 95% ہمارے نوجوانوں کا قصور ہے کہ بیٹی پیدا ہوتی ہے تو لوگ کیوں پریشان ہوتے ہیں؟ اس لیے کہ ماں باپ کو فکر ہو گئی بیٹی جوان ہوگی تو شادی کہاں کروں گا،
और फिर जहेज का सामान कहां से लाऊंगा? क्योंकि आज के नौजवानों को नेक बेटी की जरूरत नहीं है, नौजवानों को मोटरसाइकिल की जरूरत है, नेक खातून की जरूरत नहीं है, इसे फर्नीचर की जरूरत है, नेक खातून की जरूरत नहीं है, इसे रुपये की जरूरत है। मगर सुनो, आला हजरत हदीस की रोशनी में नकल फरमाते हैं कि जो बेटा बेटी वाला से 1 रुपया भी मांग कर लिया तो वो सूद है, उसका खाना हराम हो गया। और जो जहेज का मुतालबा मांग करके ले 1 सुई भी तो उसका लेना हराम हो गया। इसलिए दोस्तों, न रुपये मांगा करो, न जहेज का सामान मांगा करो, मांगो तो ये मांगा करो कि हमारी बीवी वो होगी जो फातिमा की बादी होगी, जो प्यारे मुस्तफा की दीवानी होगी। जाके बेटी फातिमा की बादी हो और बेटा दूल्हा अली का गुलाम हो, तो जो लड़का पैदा हो वो हुसैन का गुलाम पैदा हो। अफसोस, सद अफसोस, यही नहीं पूरी दुनिया से मुराद हिंदुस्तान, नेपाल, बांग्लादेश और पाकिस्तान, ये 4 जगह नौजवानों को इस कदर जहेज का मुतालबा भूत बन के सवार है कि माअल्लाह 1 करोड़ माअल्लाह। कभी आपने देखा कि मांगने के बाद एक होता है रात का चोर जो चुपके से चोरी करके चला गया, उससे बड़ा चोर तो वो हुआ डाकू जो जहेज का मुतालबा करता है कि दिन धारे लूट रहा है माअल्लाह। जब शरीयत ने इजाजत नहीं दी तो आप मांगने का क्या हक रखते हो? अब मांगने के बावजूद भी आप मालिक नहीं हो सके, क्योंकि जहेज का जितना सामान माँ बाप देते हैं उसका मालिक लड़का नहीं होता है, माल का लड़की होती है। तो जब मांग कर भी मालिक नहीं हुए तो क्यों मांग रहे हो? क्यों भीख मांग रहे हो? गैरों के दरवाजे पर भीख मांगना ही है तो नबी के दर पे मांगो, अगर मांगना ही है तो गौसे आदम से मांगो, अगर मांगना ही है तो सरकारे गरीब नवाज से मांगो, अगर मांगना ही है तो अपने प्यारे नबी से मांगो। सुभान अल्लाह। आला हजरत सरकार फरमाते हैं, मांगेंगे मांगे जाएंगे, मुंह मांगी पाएंगे। सरकार में न लाहे न हाजत अगर की है, और या रसूल अल्लाह हम गवारों में तर्ज अदब कहां, हमको तो बस तमीज यही भीख भर की है कि कौन देता है, देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हजरात बात शादी की है तो एक हदीस सुनाता हूं, फिर बताऊंगा कि अली फातिमा का जब निकाह हुआ, अभी सरकार ने रुखसती न फरमाया। सरकार ने बेटी को 3 महीना शव्वाल, ज़िक़ादा, ज़िलहज, 3 महीना निकाह के बाद सरकार ने बेटी को रोक लिया। क्यों रोका? इसलिए कि अली के पास मकान नहीं था। एक सहाबी ने अली को मकान अता किया। आज किसी खातून को, बच्ची वाले भी कम नहीं होते माँ बाप, किसी को शरीफ लड़का मिल जाए, दीनदार घराना मिल जाए, तो आज का भी माँ बाप बेटी को इसलिए नहीं देते हैं कि इसके पास तो है नहीं, मेरी बेटी खाएगी क्या? माअल्लाह, आपका ईमान कब से इतना कमजोर हो गया? जिस रब ने पैदा किया है वही रब रिज्क भी आपको अता फरमा देगा, मगर ईमान तो मजबूत रखो। सुनो, अल खसाइसुल कुबरा है, जिल्द अव्वल का सफा 67 है और सफा 67 का 17, 20, 21, 22, 23 है। जाओ रजुलन इलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल या रसूलल्लाह इन्नी ज़व्वजतु इबनती व मा इंदी शै व उहिब्बु अन तुईननी फ़क़ाल अन्नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मा इंदी शै इल्ला आतीनी बिक़ारूरा फ़आताहु फ़जअल अन्नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम यसलुतिल अरक़म मिन सराय क़ाल फ़ख़ुज़ हाज़ा व मुरी इब्नतक अन तग़मस बिही। अच्छा, हदीस का तर्जमा करने से पहले एक बात याद आ रही है, सुना दे। शादी की बात है। हजरत बाबा फरीद गंज शकर, कहाँ है मदार इनका? पाक पटन शरीफ में। इनका एक मुरीद है हजरत हसन, इनकी बेटी की शादी का टाइम आया, कहा सरकार बेटी की शादी है, मदद कर दीजिए। आज पीर मुरीद से कहता है मदद कर दीजिए, कल मुरीद पीर से कहता था मदद कर दीजिए। तो बाबा फरीद ने कहा बाबू कुछ नहीं है, क्या दूंगा? कहा सरकार बेटी की शादी है, आप न देंगे तो कौन देगा? कहा कुछ भी नहीं है, जाओ वापस जाओ, तैयारी करो। अर्ज करते सरकार कुछ नहीं है, तो सामने एक ईंट आपके रखी, उसको उठा लूं? मुराकमे में गए, बाबा फरीद का एक ही उठा ले। उठाया तो खुदा की कसम उठाते ही ईंट सोने की बन गई है। सुभान अल्लाह। अर्ज करते सरकार दूसरी भी उठा लूं? फरमाते नहीं बस करो, एक से तो काम हो जाएगा। का सरकार मुस्कुरा दीजिए, लब हिला दीजिए, फकीर का काम हो जाएगा। फरमाते उठा ले तो वो भी सोने की हो गई। का सरकार एक ही ईंट बच गई, उसको भी उठा लूं? फरमाते बस करो। अर्ज करते सरकार आपका क्या नुकसान है, गरीब का काम हो जाएगा।
फरमा दीजिए ना कि उठा लो, फरमाते उठा लो तो वो भी सोने की हो गई। सुभान अल्लाह। ठहर जाओ, हदीस मुस्तफा सुना दूं, मिशकात शरीफ है, जिल्द सानी है, सरकार फरमाते हैं या आयशा तो आधा जबल, आयशा देखो ये पहाड़ है, अगर उंगली उठा दूं, अभी उठा दूं, ये पहाड़ सोना का हो जाएगा। लसारत मई जबालू साहब, और जहां जहां जाऊंगा ये पहाड़ मेरे पीछे पीछे चलेगा। गुलाम ऐसा इशारा कर दे तो ईंट को सोना बना दे, और आका ऐसे इशारा फरमा दे तो पहाड़ को सोना बना दे। सुभान अल्लाह। हजरात, एक सहाबी आए नबी की बारगाह में, मेरे आका मेरी बेटी की शादी है, मगर मैं गरीब हूं, शादी की कोई तैयारी नहीं। कितने मजलिस यहां कायम है, पूरी दुनिया में मुसलमानों की कितनी तंजीमें कायम है ना, मगर आज तक किसी सुन्नी आबादी में, ये की बात नहीं कर रहा हूं, कहीं भी ऐसी तंजीम कोई नजर नहीं आई कि एक तंजीम ऐसी बना दो कि जिस तंजीम के जरिए यतीम गरीब की शादी कराई जाएगी। ऐसी तंजीम है या नहीं है? मजलिस दर्स तो है, दर्स कुरान और हदीस तो है, मगर ये तंजीम कहीं नहीं। हिंदुस्तान की भी बात नहीं कर रहा हूं, आप ही की बात नहीं कर रहा हूं। बोलो जवानों, एक ऐसी तंजीम भी होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? नहीं होनी चाहिए कि जिसमें फंड ऐसा जमा हो कि वो गरीब बच्ची जिसकी शादी रुपये की वजह से नहीं हो रही है, क्योंकि लालची नौजवान को रुपया चाहिए, तो चलो आपकी बहन कम से कम सच कर किसी के घर तो चली जाए। क्योंकि सरकार फरमाते हैं जो किसी बेटी की शादी करा देगा, कयामत का दिन आएगा तो अल्लाह ताला उसके सर पे ताज रखेगा, और कयामत में उस बंदा को अल्लाह की तरफ से ताजुल मुल्क का खिताब अता किया जाएगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो बोलिए, ये भी तंजीम होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? होनी चाहिए। तो मोहब्बत से तो बोलो सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्लाहु अकबर। सुनो गौर से, अर्ज करते सरकार बेटी की शादी है, तैयारी कोई नहीं है, तो सरकार फरमाते मां इंदिश है, मेरे पास भी तो कुछ नहीं है, मैं क्या दूंगा, इस वक्त कुछ नहीं है। तो अर्ज करते हैं सरकार से कि हुजूर कुछ अता कर दीजिए, तो आका फरमाते मां इंदिश है, मेरे पास कुछ नहीं, एक बात करो, जाओ बोतल लेकर आओ। बोतल समझते हैं आप लोग? बोतल नहीं समझते हैं? बंबई में जिसको बाटली कहते हैं कि बाटली लेकर के आओ। सहाबी ने ये ना सोचा या अल्लाह शादी से बोतल का क्या ताल्लुक हो सकता है, सहाबी दौड़े हुए गए, बोतल लाए। सरकार ने दोनों बगलों से पसीना पोंछ पोंछ कर उनके बोतल को भर दिया और इरशाद फरमाया कि ले जा, सारी दुनिया की बेटियां दुल्हन बनती है तो खुशबू लगाती है, तुम्हारी बेटी दुल्हन बनेगी तो कह देना नबी का पसीना लगा लेगी, नबी का पसीना लगा लेगी। कैसी प्यारी बेटी है, दुल्हन बनकर संवर कर दुल्हन बनती है, नबी का पसीना लगाती है। तो हदीस शरीफ में आया है कि सिर्फ बेटी नहीं महक रही थी, सिर्फ घर के तरफ दीवार नहीं महक रहे थे, बल्कि उस वक्त मदीने की हर गली महक रही थी, हर कूचा महक रहा था। जब भी तो आला हजरत सरकार फरमाते हैं उनकी महक, आला हजरत सरकार फरमाते हैं वल्लाह जो मिल जाए मेरे गुल का पसीना, वल्लाह जो मर जाए मेरे गुल का पसीना, मांगे न कभी इत्र न फिर चाहे दुल्हन फूल। और उस्ताद समन फरमाते हैं वाह ऐ तेरे खुदा सा महकना तेरा, खूबरू मलते हैं कपड़ों में पसीना तेरा, खूबरू मलते हैं कपड़ों में पसीना तेरा। और जनाब बेटी महकी तो क्या महकी, उससे जो बच्चा पैदा हुआ खुदा की कसम महकता हुआ पैदा हुआ, उससे जो बच्चा पैदा हुआ वो भी दमकता हुआ, उससे जो पैदा हुआ वो भी खुशबू देता हुआ। फसम्मू अहल बैतुल मुतय्यबीन, मदीना वाले नाम रख देते हैं ये तो खुशबूदारों का घर है। नबी का पसीना मिल गया, खानदान महक रहा है, नस्ल महक रही है, पूरा कुंबा चमक रहा है। जब भी तो आला हज़रत फरमाते हैं चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। बोलो मेरा दिल भी चमका दे, मोहब्बत से मेरा दिल भी चमका दे। बात शादी की है तो एक हदीस और सुना दूं जो सरकानुल मुत्ता जिल्द 40 की हदीस है। सुभान अल्लाह, तवज्जो है। बाब सदाक की हदीस है। सदाक के माने महर, महर समझते हैं आप लोग? महर नहीं समझते हैं? कभी बीवी का महर अदा किया हो जब तो समझ में आए कि महर क्या होता है। मेरी बानो अगर तुम मेरी तकरीर सुन रही हो तो एक मसला समझती जाओ और अपना हक समझते जाओ।
अगर तुम्हारे माँ बाप ने किसी ऐसे लालची नौजवान से रिश्ता तय किया कि लालची नौजवान ने तुम्हारे बाप से मोटरसाइकिल मांगी, बाप मजबूर है, देना पड़ गया, मजबूरी है ना भाई, या फर्नीचर के सामान मांगे या कुछ नगद कैश मांगे, तो गिनती करो कि कुल टोटल कितने हुए, है कि नहीं। मान लो 1 लाख रुपया हुआ, तो तुम अब तक खामोश रहना, गौर से सुनो मेरी बहनों। अरे थोड़ी देर बाद इसको बंद कीजिए, बस चले जाओ अब, थोड़ी देर के बाद जल्दी लो ना। ओफो, यानी मेरे ख्याल से बांग्लादेश और पाकिस्तान दोनों एक ही मुल्क था ना, वहां भी तस्वीर लेते हैं, यहां भी लेते हैं। हिंदुस्तान में ले तो शायद मौलवी डांट डांट के उसको पसीना निकाल दे। सुभान अल्लाह, कहिए सुभान अल्लाह। अरे भाई जितनी लेनी है ले लिया, अब हदीस पढ़ रहा हूं ना, तो हदीस का एहतराम हम पर भी जरूरी है और हदीस का एहतराम तमाम मुसलमानों पे जरूरी है। बोलो है कि नहीं है? तो मोहब्बत से तो कह दो सुभान अल्लाह। तो जब तक हदीस पढ़ता रहूं तो हदीस पाक का एहतराम करते रहोगे तो मदीने वाले का उसी हिसाब से फैजान जारी होता रहेगा। सुभान अल्लाह, सुभान। सुनो मेरी बहनों, मान लो तुम्हारे बाप ने तुम्हारी शादी में, फर्नीचर में, मोटरसाइकिल में लालची नौजवान 2 लाख रुपया खर्च कर दिया। कितना कर दिया? क्योंकि मांग किया उसने कि हमको देना है, बाप ने दे दिया। अब तुम्हारा निकाह का टाइम आ गया तो काजी साहब ने कहा कहो कबिल तो। काजी साहब बैठे हैं ना, हजरत सैयद शाह फजले रसूल। काजी साहब ने कहा कहो कबिल तो कहा देना माँ कबिल तो। काजी साहब मैंने कबूल नहीं किया, मैंने कबूल। काजी पूछेगा बेटी क्यों, तो कह देना मेरा महर चाहिए, इसी वक्त चाहिए। और देख लेना कि 2 लाख लड़का ने तलब किया हो तो कहना 2.5 लाख महर चाहिए और इसी वक्त चाहिए, जब तो कबूल करूंगी वरना कबूल नहीं करूंगी। क्योंकि तुम जो महर मांगी होगी तो तुमको कोई गुनाह नहीं होगा, क्योंकि महर का तस्करा कुरान शरीफ में भी है और महर का तस्करा हदीस शरीफ में भी है। तो तुम अपना हक नहीं मांग रही हो, और जिसका कोई हक नहीं है वो मांग करता जा रहा है। अगर तुमने मांगना शुरू कर दिया तो इस नौजवानों के मांग रुक जाएंगे इंशाअल्लाह तबारक व तआला। शर्म करो नौजवानों कि उनका हक है तो वो नहीं मांग रही है, और तुम्हारा कोई हक नहीं है तो तुम मांग पे मांग करते चले जा रहे हो। बड़ी हैरत की बात है। सुनो एक हदीस सुनाता हूं, मोहब्बत से कह दो सुभान अल्लाह तो सुनाता हूं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बोलिए भाई, माहौल सुधरेगा कि नहीं सुधरेगा? इंशाअल्लाह। हमने तो हिंदुस्तान में अब तक हजारों लड़कों का निकाह बगैर मुतालबा के करवा दिया अपनी तकरीर के जरिए से। खुदा करे कि यहां भी ऐसा हो जाए। बोलिए ना इंशाअल्लाह। सब हाथ उठाएगा तो इंशाअल्लाह। जिसके हाथ न उठे तो समझना उसके माँ बाप मांगना चाहते हैं। और सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। देखो जिसके माँ बाप उसने वादा किया, और जिस लड़के का निकाह नहीं हुआ है उसने भी वादा किया। याद रखना, जबान न खोलना फरमाइश की, वरना गुनाह होगा। और हम तो कहते हैं कि एक ऐसी तंजीम भी मोहल्ले में बना दीजिए कि जो लड़का मुतालबा करेगा उसके बारात में कोई शरीक न होगा, और कोई मौलवी उस लड़का का निकाह नहीं पढ़ाएगा। तो बोलो खुद ब खुद रुक जाएगा कि नहीं रुक जाएगा? मगर आप तो कहते हो अरे क्या दिया तुम्हारे ससुराल वाले, खाक दिया। माज़अल्लाह, आप भी कम तो नहीं होते हैं। कहना चाहिए कुछ मिले ना मिले, बीवी तो अच्छी मिल गई है। मोहब्बत से तो कह दो सुभान अल्लाह। तो आगे बताते हैं सुभान अल्लाह। सहाबी आए, अर्ज करती आका जवान हो चुका हूं, निकाह पढ़ा दिया जाए। सरकार फरमाते महर लाओ, महर महर, निकाह पढ़ा देता हूं। अर्ज करते सरकार, ए मेरे आका, मैं फकीर हूं, महर देने की ताकत नहीं है। अब नबी का पावर देखिए, जबकि महर का जिक्र कुरान शरीफ में है। कहां है? सरकार फरमाते फल तो सुनो सूरतम मिनल कुरान। ए प्यारे सहाबी बोलो कुरान की आयतें सूरतें याद हैं? अर्ज करते आका सूरतें तो बहुत याद हैं। सरकार फरमाते फौज तो कहा सूरा वला यकूनु लिअहदिन बादक हमारा। जाओ तुम अपनी बीवी को कुरान की चंद सूरतें याद करा देना, मैं तुम्हारे लिए इसी को महर बना देता हूं। और ये जो बनाता हूं, जायज करता हूं, सिर्फ तेरे लिए, तेरे सिवा और किसी के लिए नहीं। इसलिए दोस्तों, खुदा के वास्ते जब निकाह करो तो सुन्नत रसूल की रोशनी में किया करो। सरकार फरमाती है मुझे दुनिया की 3 चीजें बहुत पसंद है। नंबर 1 औरतों में बेटी की हैसियत से सबसे ज्यादा प्यार मुझे फातिमा से है। बात नबी के पावर और लुआब पाक की फसीने की थी। तो एक हदीस सुना देता हूं, गौर से सुनो, मोहब्बत से करो सुभान अल्लाह तो सुनाता हूं। मिशकात शरीफ जिल्द अव्वल
اول کتاب الایمان فصل اول حدیث نمبر 1 17 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 ان عمر بن الخطاب قال بينما نحن عند رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يعرف منا احد حتى جلس الى النبي صلى الله تعالى عليه وسلم فاسند ركبتيه الى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه قال جاء محمد فاخبرني الاسلام قال ان تشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله وتقيم الصلاه المكتوبه وتؤتي الزكاه المفروضه وتحج البيت ان استطعت اليه سبيلا قال صدقت فاجبنا له يصله ويصدقه قال فاخبرني عن الايمان قال ان تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الاخر وتؤمن بالقدر خيره وشره قال صدقت قال فاخبرني عن الاحسان قال تعبد الله كأنك ترى فإن لم تكن ترى فإنه يراك قال فاخبرني عن الساعة قال ما المسؤول عنها بعالم من السائل قال فاخبرني عن أماراتها قال أن تلد الأمة ربتها من ترى الحفاة رعاشا يتطاولون في البنيان قال ثم انطلق فلبثت مليا قال جاء عمر أتدري من السائل قلت الله ورسوله أعلم قال فإنه جبريل آتاكم يعلمكم دينكم بات بیٹی کی ہے تو غوث اعظم کا ایک واقعہ سنیے، کیا پیارا واقعہ ہے۔ بغداد کی آقا غوث اعظم شہنشاہ بغداد غوث سمدانی محبوب سبحانی ہے نا بھائی، عمر 6 سال کی ہے۔ کئی سال کی ہے؟ 6 سالہ بچہ کیسا عقل مند ہوگا؟ مگر خبردار اپنے بچوں پہ یہ قیاس نہ کرنا۔ یہ غوث اعظم مادر ذات ولی ہے، پیدا ہوئے ہیں تو ولی بن کے پیدا ہوئے ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اس زمانے میں ایک عورت تھی جس کو 6 بیٹیاں ہوئیں۔ کیا بیٹیاں ہوئیں؟ کیا بیٹیاں ہوئیں؟ تو شوہر نے کہا بیوی جب سے آئی اسے بیٹی بیٹی بیٹی، اب کی بار جو بیٹی ہوگی تو طلاق دے دوں گا۔ معاذ اللہ، کہیے نا معاذ اللہ۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے بندو سنو، ہم جسے چاہتے ہیں بیٹا ہی بیٹا دیتے ہیں، اور جسے ہم چاہتے ہیں بیٹیاں ہی بیٹیاں دیتے ہیں، اور جسے ہم چاہتے ہیں تو دونوں بیٹا بیٹی دونوں دیتے ہیں، اور جسے ہم چاہتے ہیں تو نہ بیٹا دیتے ہیں نہ بیٹی دیتے ہیں۔ بولو بھائی اس میں بہن کا کیا قصور ہے؟ مگر ہر دور میں کچھ نادان شوہر رہتا ہے کہ بیوی جب سے آئی کیا بیٹی بیٹی لگا رکھی ہو، اب کی بار جو اس عمل سے بیٹی ہوگی تو طلاق دے دوں گا۔ کہیے نا معاذ اللہ۔ وہ بیچاری بہن روتی ہوئی غوث پاک کے والد، غوث پاک کے کیا نام تھا ان کے والد کا؟ حضرت ابو صالح۔ ماں کا نام کیا تھا؟ ام الخیر فاطمہ۔ جس کا باپ ابو صالح ہو، ماں ام الخیر ہو، بیٹا غوث اعظم نہ ہوگا تو اور کیا ہوگا؟ بولو بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ۔ وہ بیچاری بہن روتی ہوئی گئی غوث اعظم کی والد کی بارگاہ میں، حضور اس عمل میں بیٹی ہے کہ بیٹا ہے؟ آج کچھ لوگ کلمہ پڑھنے والے کہتے ہیں کہ ماں کے پیٹ میں کیا ہے خدا کے سوا کوئی نہیں جانتا، حضور بھی نہیں جانتے۔ معاذ اللہ، یہ دور تو ایسا آ گیا ہے کہ اس اندھے سے کہہ دو الٹرا ساؤنڈ کے سامنے کسی حاملہ کو کھڑا کر دو تو مشین بھی بتاتا ہے کہ پیٹ میں بیٹا ہے کہ بیٹی ہے۔ اب یہ اندھا جب مشین بتا رہا ہے تو ہمارے نبی نہیں بتائیں گے؟ بولو نا بھائی، ہمارے غوث نہیں بتائیں گے؟ بولو نا کہ نہیں بتائیں گے کہ نہیں بتائیں گے؟ یہ پڑھتا ہے سمجھتا نہیں ہے، سمجھے گا کیسے؟ خدا جب دین لیتا ہے تو عقلیں چھین لیتا ہے۔ وحشت میں ہر ایک نقشہ الٹا نظر آتا ہے، مجنون نظر آتی ہے، لیلا نظر آتا ہے۔ حضرات غوث اعظم کے والد گئے مراقبے میں، کہا پیاری بندی خدا کی جاؤ اس عمل سے بیٹی پیدا ہوگی۔ بیچاری بہن روتی ہوئی جا رہی ہے کہ اب کیا کروں، مقدر کو بیٹی پیدا ہوگی شوہر طلاق دے دے گا۔ روتی ہوئی جا رہی تھی، راستے میں غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی 6 سالہ عمر ہے مل گئے۔ فرماتے بہن کیوں روتی ہو، چہرہ کیوں اترا ہے، پریشان کیوں ہو، اضطراب کی لکیریں کیسی ہیں؟ عرض کرتی بابو روؤں گا نہیں تو کیا روؤں گی نہیں تو کیا کروں گی، بیٹی پیدا ہوگی طلاق ہو جائے گی، تمہارے ابا حضور نے کہا اس حمل میں بیٹی ہے۔ تو غوث اعظم فرماتے تو اس میں رونے کی کیا بات ہے؟
پھر سے جا میرے باپ کے پاس، کہہ دینا سمجھ میں آ گیا بیٹی ہے، مگر آپ تو اللہ کے ولی پاور والے ہو، مقدر بدل دیتے ہو، ہماری بھی تقدیر بدل دیجئے کہ شوہر کی طلاق نہ ہونے پائے۔ اس میں رونے کی کیا بات ہے؟ بیچاری بہن روتی ہوئی گئی، عرض کرتی سرکار سمجھ میں آ گیا کہ بیٹی ہوگی، مگر کوئی تدبیر بتائیے نا کہ طلاق نہ ہونے پائے۔ اتنا کہنا تھا، آپ کو جلال آیا، غصے میں پھپھر گئے، فرماتے پہلے یہ بتا کہ یہ راستہ کس نے بتا دیا ہے، یہ طریقہ کس نے بتایا ہے، یہ ذہن کس نے دیا ہے، یہ پتہ کس نے بتا دیا ہے؟ آپ جلال میں ہے، بہن روتی جا رہی ہے۔ غوث اعظم 6 سالہ بچہ پہنچ گئے، دیکھا کہ ابا کو جلال آ رہا ہے اور بہن مارے ڈر کے رو رہی ہے، تو غوث اعظم تیور بدلتے ہیں، فرماتے ہیں بہن مت رو، ابا کو جلال آتا ہے آنے دو۔ ان کا بیٹا عبد القادر کہتا ہے ہنستی ہوئی گھر جا، جتنی بیٹیاں چھوڑ کر آئے ہو سب کو خدا نے بیٹا بنا دیا، اور جو پیدا ہوگا وہ بھی اب بیٹا ہی پیدا ہوگا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جب بہن واپس آئی گھر تو کیا دیکھتی ہے جب کرشمہ کہ بیٹیاں چھوڑ کر گئی تھی مگر سب بیٹے ہو گئے ہیں، اور جو پیدا ہوا اب وہ بھی بیٹا ہی پیدا ہو رہا ہے۔ سبحان اللہ، محبت سے کہہ دیجیے سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جبھی تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کیوں نہ قادر ہو یا غوث، کیوں نہ قادر ہو کہ مختار ہے بابا تیرا، اور کیوں نہ مالک، کیوں نہ قادر ہو کہ مختار ہے بابا تیرا، اور تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا۔ سبحان اللہ۔ بے غوث اعظم کی یہ شان ہے تو ہمارے نبی کی شان کیا ہوگی؟ بولو بیٹی کو بیٹا بنا دیا۔ سبحان اللہ، یہ غوث اعظم کی شان ہے۔ اور حضرت غریب نواز جو اجمیر شریف میں آرام فرما رہے ہیں، ہندوستان کے راجا ہیں، ہندوستان کے حضرت خواجہ، خواجہ ہند و دربار ہے اعلیٰ تیرا، کبھی محروم نہیں مانگنے والا تیرا۔ ایک عورت گئی خواجہ کی بارگاہ میں کہ خواجہ کب سے شادی ہوئی میں گود خالی ہے، گود، خدا سے دعا کیجئے بیٹا بیٹی کچھ تو دلا دیجئے، آپ اللہ کے ولی ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو کہتے ولی نہیں دیتا۔ بدماشو سنو، ہمارے نبی فرماتے، حدیث قدسی ہے، مشکات شریف ہے، باب ذکر اللہ عز و جل و تقرب الیہ، حدیث نمبر 6، لمبی حدیث کا آخری ٹکڑا ہے۔ حدیث قدسی کا مطلب ہوتا ہے کہ راوی تو حضور ہو اور کلام پروردگار کا ہو۔ تو حضور فرماتے ہیں کہ خدا فرماتا ہے ان سالنی لأوتینہ، اے بندو سنو، اگر میرا محبوب میرا ولی کہہ دینا تو ضرور ضرور میں عطا کر دوں گا۔ اور جب خدا ہی فرماتا ہے کہ یہ کہہ دے گا تو میں دے دوں گا، تو اس لیے ہم کہتے خواجہ دلا دو نا، عبداللہ بابا دلا دو، غوث پاک دلا دو، کیونکہ رب نے فرمایا یہ کہے گا تو دے دوں گا۔ سبحان اللہ، کہیے سبحان اللہ سبحان۔ بولو ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ حدیث شریف ہے بھائی مشکات شریف کی۔ اللہ اکبر۔ تو کہا خواجہ ایک بیٹی یا بیٹا دے دے، خواجہ کے کرم سے اسے بیٹا ہو گیا۔ 1 سال کے بعد وہ بیٹا کو لے کر خواجہ کے بارگاہ میں حاضر ہوئی، تو جو اجمیر شریف گئے ہوں گے جب اول گیٹ سے حاضر ہوں گے نا، تو وہاں پر مسجد شاہ جہانی ہے، وہاں پر ایک اللہ کے ولی کی قبر ہے۔ بچہ تو سمجھتا نہیں، بچہ ہوتا ہے نا بھائی، قبر پہ پیشاب کر دیا، تو اتنے جلالی ولی تھے کہ اس کے جلال سے بچہ پیشاب کرتے مر گیا۔ وہ بیچاری بہن بچے کو لے کر غریب نواز کی بارگاہ میں گئی، خواجہ لینا تھا تو دیا کیوں تھا؟ خواجہ اتنی منت کے بعد تو بیٹا ملا پھر لے بھی لیا، روتی جا رہی ہے روتی جا رہی ہے۔ اتنے میں جب روتے روتے ہوش میں آئی تو کیا دیکھا؟ بچہ تو کھیل رہا ہے۔ سبحان اللہ، بچہ تو کیا ہے بولو؟ پھر غریب نواز کا پاور دیکھو، زمین کے اندر ہی اندر اس قبر میں گئے جو اللہ کے جلالی ولی سو رہے تھے، کہا جلدی سے تم اجمیر خالی کر دو، تمہارے لیے جگہ نہیں ہے، کیونکہ اجمیر میں نیک آوے یا بوڑھا آوے، عالم آئے یا غیر عالم آئے، سب معین الدین کا مہمان ہوتا ہے، تم قبر خالی کر دو، جا کر کے دیکھ لو آج بھی وہ قبر خالی پڑی ہوئی ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اللہ کے ولیوں کی یہ شان ہے۔ کیوں؟ یہ پاور کہاں سے ملا؟ رب نے نبی کو عطا کیا اور نبی نے غلاموں کو عطا کیا۔ عطا کیا کہ نہیں عطا کیا؟ سبحان اللہ۔ حضرات، بات کہاں سے کہاں جا پہنچی؟
اور نہ جانے کیوں غوث پاک کا پھر واقعہ یاد آ رہا ہے. سنا ہی دے کیا جی؟ سنیں گے آپ لوگ؟ واقعی سنیں گے تو کہہ دو سبحان اللہ. سنیے بڑی پیاری روایت ہے. ایک بہن گئی خدا کی، جب سے میں ہوں تو یہاں بھی بہت سی بہن بھائی آتے ہیں کہ حضور شادی کتنے سال ہوئے، بچے نہیں ہوئے. کچھ تو جف القلم ہوتا ہے اور کچھ رکاوٹیں ہوتی ہے کہ رکاوٹ ختم ہو جائے تو رب کے کرم سے ہو جاتا ہے. بولو ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ کیونکہ تقدیر بدلتی ہے. بدماش کہتے تقدیر نہیں بدلتی، تو جو کہتے نہیں بدلتی ان سے پوچھو تجارت کیوں کرتے ہو، کاروبار کیوں کرتے ہو؟ گھر میں بیٹھے رہو اللہ اللہ کرتے رہو، کرتے کرتے مر جاؤ گے، اللہ ایک بھی روٹی نہیں عطا فرمائے گا. بولو بھائی. خدا فرماتا فانتشروا فی الارض، نمازیں پڑھ چکے تو مسجد میں نہ بیٹھے رہو، زمین میں پھیلو، رزق حلال تلاش کرو، کیونکہ نفل نماز پڑھنے سے بہتر، نفلی عبادتوں سے بہتر رزق حلال تلاش کرنا ہے. رزق حلال تلاش کرنا ہے. جو بچے جو ماں باپ اپنے بچوں کی پرورش کے لیے رزق حلال میں لگے رہتے ہیں تو خدا کی راہ میں وہ جہاد کرتے رہتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور یہ کہتے ہیں 40 دن کا ٹائم لکھا دو، ابھی بچے کا حال کون لے گا؟ سبحان اللہ. تو غوث اعظم کی بارگاہ میں ایک بہن آئی کہ سرکار شادی کے کئی سال ہو گئے، گود خالی ہے، کچھ تو دلا دیجیے اللہ تعالیٰ سے. تو غوث اعظم فرماتے ٹھہرو ٹھہرو. مراقبے میں گئے، لوح محفوظ کا سطر پڑھ لیا. کہا اے بہن جا واپس جا، لوح محفوظ میں کہیں لکھا ہی نہیں تمہارے مقدر میں بچہ، تو کہاں سے ہوگا؟ تمہارے مقدر میں اولاد نہیں ہے. تو آج کی بہن ہوتی تو صبر کر لیتی، مگر ہمارے بہن ہو تو ایسی ہو. کہا میرے غوث سن لو، اگر مقدر میں اولاد لکھی ہوتی تو آپ کے بارگاہ میں کیوں آتی؟ اس لیے تو آئی ہوں کہ مقدر میں لکھا نہیں ہے، اور سنتے آ رہی ہوں کہ نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی. اس لیے تو آئی ہوں کہ مقدر میں نہیں ہے. غوث اعظم سمجھ گئے کہ یہ دیوانی فرزانی ہے. رب کے حضور دعا کیا، مولا اس بندی کو ایک بیٹا دے دے، بس ایک دے دے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا عبد القادر ابھی تو نے لوح محفوظ مطالعہ کیا نہیں ہے، اس کے مقدر میں پھر کیوں کہتا ہے دے دے؟ تو عبد القادر عرض کرتے مولا لکھا ہوتا تو میں دعا ہی کیوں کرتا، بغیر دعا کے مل جاتا. مولا تو اس بندی کو ایک بیٹا عطا فرما دے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہہ دیا نہیں ہے. تو غوث اعظم عرض کرتے مولا نہیں ہے تو 2 بیٹا دے دے. رب نے فرمایا نہیں ہے تو کہا 3 دے دے. رب نے فرمایا کہہ تو دیا نہیں ہے تو کہا 4 دے دے. رب نے فرمایا نہیں ہے تو کہا 5 دے دے. رب نے فرمایا عبد القادر ضد نہ کرو، نہیں ہے تو کہا 6 دے دے. رب نے فرمایا نہیں ہے تو کہا 7 دے دے. ٹھہریے تھوڑی دیر کے لیے. آپ کے گھر میں بچے ہیں؟ سب بلا بچے والے ہیں؟ تو چھوٹے چھوٹے بچے روٹتے ہیں کہ نہیں روٹتے ہیں؟ وہ بچہ ہی نہیں جو نہ روٹے، اور وہ بوڑھا ہی نہیں جو ضد نہ کرے. کیونکہ قرآن شریف میں آیا ہے کہ جب انسان زیادہ عمر والا ہوتا ہے تو اس کی عقل اللہ بچوں کی طرح کر دیتا ہے. اس لیے بچے روٹھے تو ماں باپ منائے اور باپ روٹھے تو اولاد منا لے. سبحان اللہ. اس لیے کہ حضور فرماتے ہیں جو روٹھے ہوئے بچے کو منا لیتا ہے تو منانے والے سے خدا کی رحمت راضی ہو جاتی ہے، خدا کی رحمت راضی ہو جاتی ہے. محبت سے کہو سبحان اللہ تو بتا دیتے ہیں سبحان اللہ. بچے روٹھے ماں باپ مناتے ہیں. اور غوث اعظم فرماتے میں بھی روٹھتا تھا تو مجھ کو دنیا والا نہیں، مجھ کو میرا پروردگار مناتا تھا. جب روٹھ جاتے غوث اعظم کھاتے بھی نہیں پیتے بھی نہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتا عبد القادر میری قسم ہے کھا لے. عبد القادر تجھ کو میری قسم ہے پی لے. اعلیٰ حضرت اسی کو فرماتے ہیں قسمیں دے دے کے کھلاتا ہے پلاتا ہے تجھے، پیارا اللہ تیرا چاہنے والا تیرا. تو غوث اعظم ضد پہ آ گئے. کہاں آ گئے؟ کہا مولا نہیں ہے تو 7 بیٹا دے دے. پروردگار کی مشیت دیکھو. رب نے عبد القادر بس کرو بس کرو بس کرو. رب نے تمہاری ضد پوری کر دی اور تمہاری دعا سے بندی کا مقدر رب نے بدل دیا اور رب نے اس کو 7 بیٹا مقدر میں عطا فرما دیا، عطا فرما دیا. سبحان اللہ. یہ اللہ کے ولیوں کی شان ہوتی ہے کہ اگر ضد کیا جائے تو عالم میں انقلاب آ جاتا ہے. رب کا بھی وعدہ ہے لو اقسم اللہ لبرہ، اگر میرا ولی قسم کھا لیتا ہے تو اللہ اس کی قسم کو پوری کر دیتا ہے. سبحان اللہ. اس لیے کہ یہ ہمارے محبوب ہیں، اس لیے کہ یہ رب کے
محبوب ہیں. سبحان اللہ. میں عرض کر رہا تھا سرکار فرماتے ہیں بیٹی سے محبت کرنے والا بھائی ماں باپ جنتی اور بہن سے محبت کرنے والا بھائی جنتی. مجھے دنیا کی 3 چیزیں بہت پسند ہیں. نمبر 1 بیٹیوں میں بیٹی کی عزت سے سب سے زیادہ پیار مجھے اپنی بیٹی فاطمہ سے ہے. نکاح ہو چکا ہے, ذہن میں ہے کہ نہیں ہے؟ نکاح ہو چکا ہے. رمضان شریف اور شوال ذی-قعدہ 3 مہینہ حضور نے بیٹی کو روکا. ذی الحج شریف کی دوسری تاریخ آئی تو سرکار نے بیٹی کو رخصت کیا. کس انداز میں کیا؟ مسند امام احمد جلد اول صفحہ 104 سطر 4-5 ان علی رضی اللہ تعالی عنہ قال لما زوج النبی صلی اللہ علیہ وسلم ابنته فاطمہ وبعث معها الی بخمیلۃ ووسادۃ حشوها من لیف واجین وسقاء وجرتین. حضرت علی کے گھر فاطمہ جا رہی ہے, کائنات کے مالک و مختار کی بیٹی ہے, جنتی عورتوں کی سردار ہے. بیٹی والوں سنو, میری بہنوں تم بھی غور سے سنو. سرکار نے فاطمہ کو رخصتی کے وقت کیا عطا فرمایا؟ حضرت علی فرماتے ایک چادر بچھانے والی تھی, ایک چادر اور ایک تکیہ تھا, جس تکیہ میں مدینہ کا گھاس جس کو اسخر کہتے ہیں, اس کی گھاس تکیہ میں بھرا ہوا تھا. مٹی کے 2 گھڑے تھے, پانی بھرنے والا ایک مشکیزہ تھا, آٹا پیسنے کی ایک چکی تھی, اس کے سوا کچھ نہ تھا. اللہ. پھر بھی حضرت عائشہ فرماتی فما رینا عرسن من عرس فاطمہ, جتنی اچھی شادی مدینہ میں فاطمہ کی ہوئی ہے اس سے اچھی شادی آج تک مدینہ میں کسی کی نہیں ہوئی ہے. آج لوگ بیٹی کو چکی دینا عیب سمجھتے ہیں کہ بھائی دنیا والے کیا کہیں گے کہ فقیر باپ ہے بیٹی کو چکی دے رہا ہے. ابے دنیا کا ہے فقیر تو کہنے دو, نبی نے چکی دیا ہے, تم بیٹی کو دو گے تو نبی کی سنت پہ عمل ہو جائے گا. اور بیٹی کو یہ وصیت کر کے بھیجو کہ بیٹی لاکھ سائنس کا دور ہے, لاکھ چکیوں کا وجود ہو گیا ہے, مگر کبھی گھر میں چکی میں گیہوں ڈال کر اس نیت سے آٹا گھر میں پیسا کرو کہ رسول اللہ کی بیٹی پیسا کرتی تھی, تو پیستی بھی رہو گی, چکی چلاتی بھی رہو گی, سنت فاطمی پہ عمل بھی ہوتا رہے گا. سنت فاطمی پر بولو عمل بھی ہوتا رہے گا, اور جب ورزش ہوتی رہے گی تو بیماریوں سے محفوظ بھی ہوتی رہو گی. سبحان اللہ. ہر سنت میں حکمت ہوتی ہے مگر لوگ اس کو عیب سمجھتے ہیں. معاذ اللہ. سرکار نے دیا کیا دیا؟ کچھ نہ دیا. میں تو کہتا ہوں سرکار نے جتنا دیا کوئی باپ اتنا بیٹی کو نہیں دے سکتا ہے. سرکار نے ماتھے پر ٹیکا بھی دیا ہے, ہاتھ میں کنگن بھی دیا ہے, پاؤں میں پازیب بھی دیا ہے. فرق اتنا ہے ہماری بہن جب رخصت ہوتی ہے پیشانی پر سونا کا ٹیکا ہوتا ہے, فاطمہ رخصت ہو رہی تھی تو پیشانی پر نمازوں کا ٹیکا نظر آ رہا تھا. فرق اتنا ہے ہماری بہن روانہ ہوتی ہے ان کے ہاتھوں میں سونے کا کنگن ہوتا ہے, فاطمہ کے ہاتھوں میں شریعت کے قانون کا کنگن تھا. ہماری بہنوں کے پاؤں میں دنیا کے دھاتوں کے پازیب ہوتے ہیں, فاطمہ زہرا کے پاؤں میں شریعت کے قانون کے حسین پائل پڑے ہوئے تھے کہ اب یہ ہاتھ شریعت کے خلاف نہ اٹھے گا اور یہ قدم شریعت کے خلاف ورزی نہ کرے گا. سبحان اللہ سبحان اللہ. حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ جتنی اچھی شادی فاطمہ کی ہوئی اس سے اچھی شادی کسی کی نہ ہوئی. کیوں؟ سرکار نے نکاح پڑھایا, حضرت فاطمہ رو رہی ہیں. آج بھی کسی بیٹی کی نکاح کرو تو فطرتاً روتی ہے. میں کیوں سوچا کیوں روتی ہے تو یاد آیا کہ فاطمہ نے روئی تھی اس لیے یہ بھی رو رہی ہے. کیوں بھائی؟ فاطمہ کا نکاح ہوا تو فاطمہ رو رہی, اس لیے آج ہماری بہن بھی روتی ہے. قاضی نے کہا قبیل تو اور رونا شروع کیا. روتی کہ نہیں روتی؟ کیوں؟ یہ بھی فاطمہ کی سنت ہے. سرکار فرماتے بیٹی کیوں روتی ہو؟ باپ نے بیٹی سے کہا کہ جبریل آ گئے, میرا آقا فاطمہ کو بشارت دیجئے کہ فاطمہ کے نکاح کے موقع سے اللہ تعالیٰ فاطمہ کو یہ انعام دیتا ہے کہ جنت کے سارے باغ و بہار کا مالکہ اللہ بنا رہا ہے. سبحان اللہ. فاطمہ پھر بھی روتی جا رہی ہے. آقا فرماتے بیٹی اب کیوں روتی ہو؟ عرض کرتی آقا آپ جو روتے رہتے ہیں. تو حضرت فاطمہ سے سرکار فرماتے میں تو امت کے غم میں روتا ہوں,
تو فاطمہ کہتی میری بھی تمنا ہے کہ قیامت کا دن آئے تو رب کی طرف سے نبی کی بیٹی فاطمہ کو یہ انعام ملے کہ مہر فاطمی کے بدلے میرے باپ کا گناہگار غلام جنت میں جانا چاہیے، جنت میں جانا چاہیے۔ اتنا کہنا تھا جبریل اتر پڑے ایک وثیقہ جنت سے لے کر جس پر لکھا تھا صداقو فاطمہ شفاعت لامت محمد، رب کی طرف سے فاطمہ کو انعام مل گیا کہ قیامت کا دن آئے گا تو فاطمہ کے مہر کے عوض جو ہے نبی کا غلام جنت میں ڈالا جائے گا۔ بولو کیسا نکاح ہے، بولو کیسا نکاح ہمارے نبی کی بیٹی کا نکاح، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کیا شان ہے فاطمہ کی، کہیے نا سبحان اللہ۔ اب میرے خیال سے ختم کرنا چاہیے، تو سناؤں اور مگر بولو آپ جہیز کا مطالبہ تو نہیں کرو گے؟ بولیے انشاءاللہ نہیں کریں گے۔ ایک بار اور ہاتھ اٹھاؤ تاکہ نبی راضی ہو جائے، نبی راضی ہو جائے، سبحان اللہ۔ نیچے کیجئے، سبحان اللہ۔ ٹھیک ہے عبدالجبار صاحب، آپ بھی ہاتھ اٹھائیے، کہیے سبحان اللہ سبحان اللہ۔ بڑے نصیب والے ہیں۔ دیکھو بات شادی کی ہے تو ایک بڑا پیارا واقعہ یاد آ رہا ہے، سنا دیں؟ ابھی تو تقریر بالکل شروع میں ہے بیٹی پر، ابھی تو بیوی کا ذکر نہیں ہو پایا، ماں کا ذکر نہیں ہویا، خالہ کا ذکر باقی ہے اور دادی ماں کا بھی ذکر باقی ہے۔ بولو ہے کہ نہیں ہے؟ چہ جائے کہ حدیث میں 21 باتوں کا تذکرہ ہے، میں کیا کروں، مجبور ہوں۔ جب بولنے پر آتا ہوں تو اتنے سامنے حدیثیں آنے لگتی ہیں کہ کدھر سے پڑھوں اور کدھر سے نہیں پڑھوں، محبت سے کہو سبحان اللہ تو بتا دیتا ہوں، کیونکہ تو نے پی کتابوں سے اور میں نے پی نگاہوں سے، فرق ہے بہت واعظ تیرے میرے پینے میں۔ ایک صحابی ہے نام حضرت اسود ہے، نام کیا ہے؟ اسود کے معنی آتے ہیں بہت کالا، اسود کے معنی اسی کو کہتے ہیں نا کالا، اور فارسی میں سیاہ اور عربی میں کیا کہتے ہیں؟ اسود، کیا کہتے ہیں؟ تو ایسا چہرہ تھا، کالے تھے مگر کالے تھے تو کیا تھے، دل والے تو تھے۔ ابے کالے تھے تو کیا تھے، صحابی رسول تو تھے، بولو نا بھائی۔ کوئی گورا سے گورا ہو اور عاشق رسول نہ ہو تو گورا لے کر کیا کرو گے؟ وہ کالا پیارا ہے جو نبی والا ہوتا ہے، بولو بھائی جو نبی، محبت سے تو کہو سبحان اللہ۔ کالے تھے، جہاں جاتے رشتہ لے کر صورت دیکھ کر باپ اپنی بیٹی کو اس کے نکاح میں نہیں دیتا۔ ایک روز ماجوس ہو کر نبی کی بارگاہ میں گئے، میرا آقا شادی کرنی ہے مگر قدرت کی طرف سے چہرہ کچھ ایسا ہے کہ کوئی اپنی بیٹی کو مجھے نہیں دیتا ہے۔ میرا آقا صحابی کا عقیدہ تھا جب مسئلہ کہیں نہ حل ہوگا تو نبی کی بارگاہ میں سب حل ہو جائے گا۔ بولو بھائی آج بھی ہمارا عقیدہ ہے کہ نہیں ہے؟ سرکار فرماتے مایوسی کی بات نہیں ہے، چلا جا فلاں بستی میں ایک مالدار رہتا ہے اور اس کے پاس ایک ہی اکلوتی بیٹی ہے جو چاند سے زیادہ خوبصورت ہے، جا کہہ دینا مجھ کو نبی نے بھیجا ہے کہ تم اپنی بیٹی کا رشتہ میرے ساتھ کر دو۔ صحابی مارے خوشی کے مسکرانے لگے کہ آج تو رشتہ ہو ہی جائے گا، دل کی خواہش پوری ہو ہی جائے گی، منزل کا پتہ منزل مقصود تک پہنچ ہی جاؤں گا۔ صحابی مسکراتے ہوئے گئے، دروازے پہ دستک لگایا، مالک مکان باہر آئے، کہا کون ہو؟ کہا مجھ کو نبی نے بھیجا ہے۔ کہا کیوں بھیجا ہے؟ کہا اس لیے کہ تم اپنی بیٹی کا رشتہ میرے ساتھ کر دو، سرکار نے فرمایا ہے۔ اتنا کہنا تھا، اس صحابی نے کہا، اور بیٹی اندر سے ساری باتیں سن رہی تھی، کہا آنے والا لگتا ہے کہ آپ نے اپنا چہرہ آئینہ میں نہیں دیکھا ہے، میری چاند جیسی بیٹی جس کی خوبصورتی کا چرچا گلی گلی میں ہے اور تمہارے ساتھ اپنی بیٹی کا نکاح کر دوں، یہ رشتہ مجھے ہرگز منظور نہیں ہے۔ اتنا کہنا تھا، صحابی رونے لگے اور روتے ہوئے جانے لگے کہ نبی کے فرمان کو اس نے کاٹ دیا، اب کہاں میرا رشتہ ہوگا۔ صحابی ادھر گئے اور ادھر بیٹی گھر سے آئے، باپ سے کہا باپ آج آپ سے بہت بڑا ظلم اور خطا ہو گئی ہے، باپ کان کھول کر سن لو، رشتہ تمہارا نہیں ہوگا، رشتہ میرا ہوگا۔ جلدی جائیے نبی کی بارگاہ میں معافی مانگیے، مجھے وہ رشتہ منظور ہے، کیونکہ قیامت کا دن آئے گا تو اور بیٹی فخر کرے گی کہ میرا رشتہ باپ نے طے کیا ہے، کوئی کہے گی بھائی نے طے کیا ہے، کوئی کہے گی کہ ماموں نے طے کیا ہے، کوئی کہے گی کہ خاندان نے طے کیا ہے، میں ناز کروں گی کہ میرا رشتہ میرے نبی نے طے کیا ہے۔ جلدی کرو باپ، دیری
تو कायनात रूठ जाएगी। शायर कहता है जिससे तुम रूठो या रसूल अल्लाह, जिससे तुम रूठो वो बरगश्त दुनिया हो जाए, और जिसे तुम चाहो वो कतरा हो तो दरिया हो जाए। अल्लाह अकबर। वो साहबी दौड़े हुए गए नबी की बारगाह, या रसूलुल्लाह खता हो गई, माफ फरमा दीजिए। सरकार रहमतुल्लिल आलमीन ने सीने से लगाया, माफ फरमा दीजिए। फरमाते अस्वद क्या तैयारी है? अर्ज करते सरकार तैयारी तो कोई नहीं है, क्योंकि मैं फकीर साहबी हूं। तैयारी क्या होगी? मजदूरी करके खाने वाला साहबी। सरकार ने कुछ दिरहम अता किए, फरमाया जाओ मार्केट में शादी के सामान खरीद लो और जाकर निकाह कर लो। जब हजरत अस्वद माजार गए तो बाजार में आवाज आ रही थी, और रही, चलो मुसलमानों चलो, कुफ्र इस्लाम की जंग छिड़ी हुई है, चलो नबी को दीवानों, इस्लाम और कुफ्री की जंग छिड़ने वाली है। हजरत अस्वद ने जब सुना कि ये नारा किधर से आ रहा है तो शादी के सामान न खरीदा, एक घोड़ा खरीद लिया, एक तलवार खरीदी और एक नकाब खरीद कर चेहरे पे बांध लिया कि जाने वक्त कोई पहचान ना ले और अस्वद को जंग में जाने से रोक ना दे। हजरत अस्वद घोड़े पर सवार हो गए, मैदान कारसार में चले गए। लड़ते लड़ते आखिर वक्त आया, जामे शहादत से सरफराज हो गए। जब जंग खत्म हो जाती है, शोहदा की लाश जमा की जाती है, मेरे आका फरमाते साहब जो एक नकाब पोश भी लड़ते देखा था, वो नकाब पोश कहाँ है? साहबा ने जब तो देखा हजरत अस्वद घोड़े के सीन से नीचे गिरे हुए हैं, जान बाकी है, उठाकर लाए। नबी का गोद है, हजरत अस्वद का सर है। सरकार फरमाते अस्वद मैंने शादी के लिए लड़ने के लिए नहीं, तुम्हें तो शादी के सामान के लिए खरीद भेजा था। अर्ज करते आका मंजिल की तलाश थी, इससे बड़ी मंजिल क्या मिलेगी कि जिंदगी का आखिरी वक्त है, निगाहों में जमाल मुस्तफा है और मैं दुनिया से कूच कर रहा हूं। शहीद हो गए, पढ़िए इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। सुभान अल्लाह, क्या शान है अल्लाह वालों की, मोहब्बत से कहो सुभान अल्लाह। सरकार फरमाते हैं मुझे दुनिया की 3 चीजें बहुत पसंद है। नंबर 1 औरतें, औरतों में बेटी की है सबसे ज्यादा प्यार मुझे अपनी बेटी फातिमा से है।